السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدرسہ باب العلم انوار احمدی 28 سال سے علم دین کی اشاعت میں مصروف ہے. الحمدللہ اس سال 28 سالہ جشن دستار بندی عطا خلت اور عالمیت کے موقع پر آج مدرسے میں 127 طلباء کی دستار بندی عمل میں لائی جا رہی ہے اور ساتھ میں 57 علماء کی. اور یہ مدرسہ باب العلم انوار احمدی علم دین کی اشاعت میں مصروف ہے اور الحمدللہ تمام اہل خیر حضرات کے تعاون سے ادارہ چل رہا ہے. اور یہ مدرسہ 1990 میں اس کا قیام عمل میں لایا گیا اور الحمدللہ آج تک مدرسے میں علم دین کی تعلیم دی جا رہی ہے. مدرسہ باب العلم انوار احمدی کے علاوہ مدرسہ فاطمۃ الزہرا للبنات ہے جہاں 155 لڑکیاں علم دین کے زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں اور ساتھ میں بچوں کو طلباء کو حفظ قرآن مجید اور عالم دین کے علاوہ عصری تعلیم کا انتظام کیا گیا ہے. فس سے لے کے ایس ایس سی او ایس ایس سی بی ایس سی کی تعلیم دی جا رہی ہے. الحمدللہ تمام طلباء بڑے خوش نصیب ہیں. آج بڑے اکابرین علماء شہزادہ حضور غوث العظم حضرت سید کاظم پاشا خادری صاحب قبلہ، مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی خلیل احمد صاحب قبلہ، عزت ماب محترم علی اکبر نظام الدین صابری صاحب اور مفتی اعظم مفتی عظیم الدین صاحب قبلہ، ان تمام شوقین حضرات کے ہاتھ سے دستار بندی عمل میں آ رہی ہے. اس سال مدرسہ حاضہ میں سالانہ جلسے کے موقع پر لڑکیوں کو فن سکھانے کے لیے ٹیلرنگ سینٹر کا افتتاح بھی عمل میں لایا جانے والا ہے جس کا نام ٹیلرنگ سینٹر ام المومنین بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے. اور ہمارے آج کے مہمان ڈپٹی چیف منسٹر محمد علی صاحب کے ہاتھ سے عمل میں آئیں گا. اور ساتھ میں اس سال یہاں کے تمام اساتذہ و طلباء سال نامہ تیار کیے جس کا نام مجلہ انوار محمدی ہے. بدست مبارک عزت ماپ علی اکبر نظام الدین صاحب کے ہاتھ عمل میں آئیں گا.